असलामुअलैकुम। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਉਧਰੋਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸੀ, ਇਧਰੋਂ ਸਦਰ ਐਲਫੀ ਆਰਿਫ ਐਲਫੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਐਲਫੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਦਰ ਸੀ ਔਰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਚਲਾਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਤਬਾਹੋ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ की कसम। ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਇੰਜ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲੋਕ ਆਏ। एडे एडे इन्होंने जुल्म किए सर। एक सदर ने दस्तखत किए हैं और आपको पता नहीं चला। 24 घंटे पे टीवी पे सबसे बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज़ ये चल रही है कि जनाब अली सदर ने दोनों मशरूत दोनों एक्टों के ऊपर दस्तखत कर दिए हैं और बड़ा ये है उसके ऊपर कोई मजाक कर रहा था जी, बड़े अच्छे बच्चे बन गए हैं ये वो। और आप 24 घंटे गुजरने के बाद कहते हैं जी मैंने पता ही नहीं। आपको कोई नहीं पता कि आपके के बिल्कुल ईवान सदर में कौन रहता है कौन नहीं रहता। ये सर ये लोग होते हैं जो घटिया लोग होते हैं ना, जो इस कैलिबर के होते ही नहीं हैं और उनको इतना बड़ा वो जब मिल जाता है ना ओहदा तो की कहते हैं पंजाबी के थोड़े बहुता पै गया है, ये इस तरह के हैं। और फिर देखें एक और मैं आपको इनकी बदनीयती बताऊँ। अब एक तरफ इल्ज़ाम लगा रहा है, मैं आपको वो भी बताता हूँ कि लोगों को ये किधर कह रहे हैं, पीटीआई वाले किधर इशारे कर रहे हैं, ये मैं आपको ये भी बताता हूँ। आरिफ अलवी ने ट्वीट किया है कि जनाब मैंने तो बिल पे दस्तखत ही नहीं किए। और भाई ट्वीट करने की बजाय तुम असम्बली को लिखो कि मैंने जो दस्तखत किए हैं मैंने नहीं किए, मैं वो कैंसिल करता हूँ। ट्वीट करने से क्या होता है? ट्वीट किया, फिर ट्वीट के साथ ही माफ़ी मांग ली 3 बंदों से, असद उमर से, इमरान खान से और शाह महमूद कुरैशी से, कि मेरी वजह से जनाब तुम्हें परेशानी हुई है और ये वो। ये तरीका है? मुझे ये बताएं जी, आप कोई बताए मुझे। मैं बड़े सख्त लफ्ज़ इसके लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ। मैं वो उसको कह नहीं रहा कि डैश डैश द पुत्र। ऐस पुत्र नू पूछो पागल इंसान नू कि तुमने ट्वीट किया है, तुम बाकायदा कार्रवाई करो, अभी भी करो, इतनी जुर्रत है तो करो। उन्होंने कहा जी मेरे से गलती हो गई है। अब वो कह रहे हैं जी आइन बन गया है, कानून बन गया है। जब बन गया है, नोटिफिकेशन हो गया है और आप कह रहे हैं कि मैंने ये किया ही नहीं। ये दुनिया में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती। सारे लोग हैरान हो गए हैं कि यार ये रियासत कैसे चल रही थी। रियासत ऐसे चलती हैं रियासतें? अफसोस है, ऐसे इनको डंडे मार के इसको निकालना चाहिए और आज ही निकालना चाहिए, आज ही। नून लीग ने अपना मौक़िफ़ दिया है कि ये इस्तीफ़ा दे, लेकिन जो इस तरह के ये काम करता रहा है, हम तो पहले ही कहते हैं कि ये पीटीआई का वो गली महल्ले वाला वर्कर है जिसको ABC का नहीं पता और जिसको कोई सियासत का नहीं पता। ये सड़कें और रोड बंद करते हुए और बिजली के बिल जलाते हुए आके ओहदों पे पहुँचे हैं। ये हो इस्माइल हो, वो जो इस्माइल है, इमरान इस्माइल है, इनके गवर्नर, इनके वज़ीर आला, इनके वज़ीर थोक के हिसाब से 2-2 दर्जन वज़ीरों ने करप्शन की है और वो इन ओहदों से हटे हैं। इस तरीके से मुल्क के साथ ये खिलवाड़ करते रहे। खुदा की कसम मैं जब ये मुल्क के हवाले से सोचता हूँ ना, मैं कहता हूँ कि इनको कोई कानून नहीं है। मैं वकील हूँ, कानून की बात करना चाहता हूँ, लेकिन दिल करता है कि इनको सरेआम जो इन ऊंची ऊंची बिल्डिंगें जो नज़र आ रही हैं यहाँ पे फांसी दे दी जाए। आप मुझे ये बताएं कि सदर का ये कैलिबर है कि वो ट्वीट करे और फिर माफ़ी मांगे? सदर का ये कैलिबर है? नहीं है ना। तो फिर इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारा सदर ये क्या कर रहा है। गलती हो गई है तो तुम कहो कि जी मैं अपने लेटर वापस लेता हूँ, कोई वो नहीं है। वो आपने काम भी कर दिया है और फिर आप थोड़ा बहुत खुश्क सा एहतजाज भी कर रहे हैं और वो भी ट्वीट करके। इसको जनाब इसको पकड़ा जाए। इसने जो अब तक काम किए सारे इनसे पूछे जाएं। ये सब नशाई टीम जो है ये आपको जो है ना नशाई टीम आपको नज़र आएगी कि ये किस तरीके से नशे ये करके ये हुकूमत के नशे में थे और नशे में ही ये सारे आर्डर करते रहे, काम करते रहे।
عمران نے جو کہا ہے، عارف علوی نے کہا ہے جی ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. یہ حالات ہیں، یہ ان کے واقعات ہیں. اب ان کو شرم نہیں آتی. پوری دنیا میں اس وقت ہمیں پوری دنیا سے ٹیلی فون آ رہے ہیں. قانونی ٹی وی چھوٹا سا چینل ہے لیکن پوری دنیا سے آ رہے ہیں کہ سر جی یہ تسی کر کی دیتا ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہیں. یہ اس طریقے سے کبھی دنیا میں ہوا ہے. اگر تیرے سے غلطی ہوئی ہے نا تو چپ کر کے تو سیکٹری اسپیکر کو کہو، سیکٹری کو کہو، کیبنٹ ڈویژن کو کہو کہ بھائی وہ لیٹر واپس کرو، میں نے کوئی دستخط نہیں کیے. آپ نے ڈھنڈورا پیٹ دی ہے. ڈھنڈورا پیٹنے والا بھی یہی ہے اور پیچھے سے اپنا کپڑا بھی اٹھا کے یہی دکھا رہا ہے کہ دیکھو میرے نال کی ہو گیا. ڈھنڈورا بھی یہی پیٹ رہا ہے. آپ بتائیں کہ اس میں عقل ہے؟ اس میں عقل ہوتی تو جب عمران خان یہ زمان پارک میں تھا ہر تیسرے دن اس کو ملنے آتا تھا کہ میں کی کرا. ہم یہ کہتے تھے کہ جناب یہ جو ہے یہ پاکستان کا صدر نہیں ہے، یہ ریاست کا نہیں ہے، یہ مانیمنٹل کا صدر ہے، صرف مانیمنٹل کا. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر انکوائری بٹھاؤ فوری طور پہ اور ایسا سخت احتساب کرو، اس کو کام سے روک دیا جائے فوری طور پہ. یہ بھی نشئی ہے، اس کو بھی کام سے روک دیا جائے. آپ بتائیں جی اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ چھوڑ دیا جائے یا معاف کر دیا جائے یا پکڑ کے جیل میں ڈال دیا جائے؟ انہوں نے پاکستان کی جگ ہسائی کی ہے، ٹھیک ہے، پوری دنیا میں. اور اب اس کا یہ ٹویٹ کے ذریعے کر رہا ہے. تو لیٹر لکھ، تیرے پاس اتھارٹی ہے، تو کہ جی بل واپس کرو. اچھا جی، اب میں آپ کو اگلی بات بتاؤں جو میں نے کہا آپ کو اینڈ پہ بتاتا ہوں کہ یہ کر کیا رہے ہیں. کر یہ رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کا اس وقت پروپیگنڈا ہے. سن لو جو اہم بات ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جناب علوی کو پتہ ہی نہیں چلا اور اسٹیبلشمنٹ کے لوگ گئے ہیں اور انہوں نے علوی کی جو سٹیمپ وغیرہ اور مورے وغیرہ تھیں وہ لگا کے علوی کے دستخط کر کے تو وہ بل کر دیے. کیونکہ یہ دونوں بل بھی آرمی کے بل تھے نا، آپ کو پتہ ہے نا، آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ. لہٰذا یہ سارا جی آرمی کر رہی ہے. میں ان کو پی ٹی آئی والوں کی بات کر رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے یہ پی ٹی آئی والے کر رہے ہیں، یہ آرمی والے کر رہے ہیں، یہ پروپیگنڈا یہ کر رہے ہیں. تو بھئی بتاؤ کھل کے. علوی بتا دے کہ میرے پاس جی بریگیڈیئر آیا تھا، کوئی کرنل آیا تھا، کوئی جرنل آیا تھا، انہوں نے میرے اوپر دستخط کروا لیے ہیں اور اب میں مجبور ہوں اور اب میں بتا رہا ہوں آپ کو. آرمی ایکٹ ہے نا. تو یہ آرمی کو بدنام کرنے کی سازش ہو رہی ہے اس وقت جتنے یہ پوٹی آئی کے بندے ہیں نا، پی ٹی آئی پوٹی آئی کے، یہ سارے یہ کر رہے ہیں. تو بھائی جب تم اتنے بے اختیار ہو، ایک بریگیڈیئر یا کرنل کے آنے پہ تم نے یہ دستخط کر دیے ہیں، موریں لگا دی ہیں اور 24 گھنٹے خاموش بھی رہے ہو، تو پھر کھل کے بتاؤ، پریس کانفرنس کرو. ہم انتظار کر رہے ہیں آپ کا، ہم انتظار کر رہے ہیں. آؤ پریس کانفرنس کرو اور پوری قوم کو بتاؤ کہ میرے ساتھ یہ ہوا. پھر ہمت کرو نا. بدنامی جو کر رہے ہو، انڈر گراؤنڈ بدنامی کر رہے ہو، فوج کی بدنامی کر رہے ہو، تو آ کے بتاؤ کہ بھئی میرے کرنل صاحب آئے تھے اور انہوں نے مجھ سے دستخط کروا لیے، میں کرنل کو کے آگے نہیں بول سکا. یہ کہہ سکتا ہے نا. آپ دوستوں بتاؤ اس کی کیا سزا ہے اور یہ کس طریقے سے پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اور یہ 2 اگست کو ان کو یہ 2 بل بھیجے تھے. 2 اگست کو 15 دن کے اندر ایک بل نے واپس آنا ہوتا ہے یا پاس ہونا ہوتا ہے. اگر وہ نہیں بھی بھیجتے تو وہ پاس ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس نے تو ویسے ہی ہو جانا تھا. 2 اگست کو بھیجے ہیں تو 17 اگست کو اس کا ہو جانا تھا. آج 20 اگست ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ان ٹائم اپنی میعاد پوری کر کے تو یہ جناب وہ پاس ہو گئے ہیں بل. سر جی اس کو معاف نہیں کرنا چاہیے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس کو ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑنا چاہیے کہ آج آپ نے بڑی وہ میٹنگز کر لی ہیں اور کل آپ اس کو چھوڑ دیں. نہیں، اپنا کمنٹس دیں، آپ بتائیں. اور میں اس وقت اور کوئی بات نہیں کہنا چاہتا کیونکہ یہ بڑی سیریس بات ہے. صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کو اگر کمنٹس کا جواب چاہیے ہوتا ہے نا تو آپ میرے اس کے بتائیں. قانونی ٹی وی کا جو واٹس ایپ ہے 0300 472 5752. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ.
اس کے اوپر آپ جو بھی میسج کریں گے نا انشاءاللہ تعالی لازمی آپ کو جواب ملے گا. اللہ حافظ.